الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين امن الدِّينِ ام بعد ناظرین کرام اس سے پہلے کے ایپیسوڈ میں ہم نے نماز عیدین کے بارے میں کتاب و سنت کی روشنی میں تفصیلات بیان کی تھیں اب انشاءاللہ اس ایپیسوڈ میں اس نشست میں اس مجلس میں انشاءاللہ سبحانہ و تعالی ہم نماز استثقہ کے بارے میں قرآن و سنت کے اندر جو تفصیلات وارد ہیں ان کی روشنی میں گفتگو کریں گے استسقا کا معنی ہوتا ہے پانی طلب کرنا بارش طلب کرنا جب بہت زیادہ قحط سالی ہو جاتی ہے لوگ بھوکوں مرنے لگتے ہیں اور ہر طرف بھکمری کا عالم ہو جاتا ہے قحط آ جاتا ہے بارش نہیں ہوتی ہے سخت گرمی اور تپش کا ماحول ہوتا ہے تو اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری شریعت نے اللہ کی طرف رجوع کرنے کا حکم دیا اللہ سے مانگنے اللہ کے سامنے رونے اور اللہ کے سامنے گلگڑانے کا حکم دیا شریعت ہمارا مزاج یہ بنانا چاہتی ہے جب بھی خطرناک حالات پیدا ہوں جب بھی مشکلات ہمیں آ گھیریں تو ہمارا رویہ کیا ہونا چاہیے ہمارا رویہ یہ ہونا چاہیے کہ ہم اللہ کی طرف رجوع کریں نمازوں کی طرف رجوع کریں اللہ سے مغفرت چاہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں یہی تو تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسی پر تو عمل کرتے تھے کہ جب بھی آپ کے ساتھ کوئی واقعہ پیش آتا کوئی مشکل پیش آتی کوئی حادثہ ہوتا آپ مسجد کی طرف بھاگتے اور ہم کہیں اور بھاگتے ہیں ہمارا طرز عمل اس کے برخلاف ہے ہمارا مزاج شریعت اس طرح سے تیار کرنا چاہتی ہے اس طرح سے بنانا چاہتی ہے کہ ہم جب بھی مشکل میں ہوں تو کسی اور کو نہ یاد کریں سیدھے ہم اللہ سبحانہ و تعالی کو یاد کریں یہی مزاج ہماری شریعت بنانا چاہتی ہے اور اسی مزاج پر ہمیں مضبوطی کے ساتھ آگے بڑھانا چاہتی ہے اور یہی مقصود بھی ایک مومن کے حوالے سے کہ ایک مومن کے ساتھ جب بھی حادثات آئیں جب بھی مشکلات آئیں تو وہ سیدھے اللہ سبحانہ و سے رجوع کرے کسی اور کی طرف جانے کی ضرورت نہیں نماز استسقاء کے حوالے سے بھی یہی بات ہے کہ جب قحط کا عالم ہو سخت گرمی اور تپش ہو بارش نہ ہونے کی وجہ سے کھیت سوکھ رہے ہوں جانور مر رہے ہوں انسان تباہ ہو رہے ہوں ساری چیزیں خراب ہو رہی ہوں تو ایسی صورت میں ہمیں اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے اور یہ خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تعلیم دیے ہمیں بتایا ہے کہ کیسے اللہ کی طرف رجوع کرنے کی ضرورت ہوتی ہے اس نماز کے نکلنے کے لیے سنت کا طریقہ یہ ہے کہ انسان نہایت عاجزی توازو خاکساری اور کثر نفسی کے ساتھ اللہ کی بارگاہ کی طرف حاضر ہو اس وجہ سے کیونکہ ہمارے ساتھ جو حالات ہوتے ہیں اور ہم جن حالات کے شکار ہوتے ہیں ان کی روشنی میں ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اللہ کی طرف رجوع کریں پوری عاجزی کے ساتھ پورے توازوں کے ساتھ اور پوری کثر نفسی کے ساتھ اس کی تفصیلات حادیث کے اندر موجود ہیں ہم ایک ایک کر کے آپ کے سامنے ان تفصیلات کو پیش کر رہے ہیں سب سے پہلے ہم بات کرنا چاہیں گے کہ اس نماز کا حکم کیا ہے یہ نماز ضروری ہے واجب ہے سنت ہے یا مستحب ہے کیا ہے اس سلسلے میں سب سے پہلی بات ہم یہ کرنا چاہیں گے کہ دنیا کے تمام علماء نے اجماع کے ساتھ یہ فیصلہ کیا ہے کہ یہ نماز مسنون اور مشروع ہے اور ثابت ہے سوائے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے انہوں نے منع کیا ہے انہوں نے کہا ہے کہ یہ نماز مسنون اور مشروع نہیں ہے امام شوقانی رحمہ اللہ نے ذکر کیا ہے کہ علماء امت میں سے صرف اور صرف امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ہیں جنہوں نے اس نماز کا انکار کیا ہے جنہوں نے کہا ہے کہ اس طرح کی کوئی نماز مسنون اور مشروع نہیں ہے یہ کتنی حیرت انگیز بات ہے اور کتنے افسوس کی بات ہے کہ امام صاحب رحمہ اللہ تک اس طرح کی احادیث نہ پہنچیں اور ان کی طرف یہ بات منسوب ہے کہ یہ نماز نہیں پڑھی جائے گی اتنی ساری احادیث کی موجودگی میں اتنے سارے آداب کی موجودگی میں تواتر کی حد تک یہ احادیث موجود ہیں صحیح ہیں ان کے اندر دیگر احادیث کی کتب کے اندر لیکن اس کے باوجود امت کا ایک بڑا طبقہ محض تقلید کی روش پر چلتے ہوئے اس نماز کو ادا نہیں کرتا یہ بہت ہی افسوس کی بات ہے بہت ہی بڑا لمحہ فکریہ ہے غور کرنے کا مقام ہے دوسری بات ہم یہ کہنا چاہیں گے کہ علماء نے اس نماز کے بارے میں سنت واجب ہونے کے حوالے سے گفتگو کی ہے اور بہت سے علماء نے اس کو مستحب قرار دیا اور بہت علماء کی ایک بڑی تعداد ہے جو اس کو واجب سمجھتی ہے لیکن ہم یہ غور کریں احادیث کے نصوص کو سامنے رکھتے ہوئے یہ دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب بھی اس طرح کے حالات پیدا ہوئے اور صحابہ کرام کے سامنے جب بھی اس طرح کے حالات پیدا ہوئے تو ان صحابہ کرام نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نماز ادا کی صحابہ کرام نے یہ نماز ادا کی امت اسلام نے تسلسل کے ساتھ اس نماز کو ادا کیا ان احادیث کی روشنی میں اب ان تمام تفصیلات کے بعد کیا یہ کسی بھی طرح سے مناسب ہے کہ اس طرح کے حالات پیدا ہوں اور نماز نہ ادا کی جائے اس کو آپ واجب کہیں مستحب کہیں سنت کہیں جو بھی کہہ لیں لیکن اس طرح کے حالات جب بھی پیدا ہوں تو یہ نماز پڑھی جانی چاہیے اس نماز کو ادا کیا جانا چاہیے خطرناک حالات جب پیدا ہوں اس کے باوجود ہم اللہ کی طرف رجوع نہ کریں اللہ سے استغفار نہ کریں اللہ کے سامنے توبہ نہ کریں تو یہ بہت ہی افسوس کی بات ہے مقام تصف ہے لمحہ فکریہ ہے اور ہماری سنگ دلی کی علامت ہے یہ کس طرح کے حالات میں بھی ہم اپنے دل سخت ہوں ہمارے دل میں ذرا بھی نرمی پیدا نہ ہو ایک دوسرا مسئلہ کہ نماز استثا کا وقت کیا ہے کب یہ نماز ادا کی جائے گی دھیرے دھیرے ہم ایک ایک کر کے تفصیلات بیان کر رہے ہیں آپ کے سامنے نماز استثا کا وقت سورج کے ایک کنارہ ظاہر ہو جانے کے بعد اس نماز کا وقت شروع ہو جاتا ہے اس کی وجہ کیا ہے اس کو نماز عید سے مشابہت دی گئی ہے اس کو کہا گیا یہ نماز عید کی طرح سے اسی وجہ سے علماء نے اس بات سے استدلال کیا ہے کہ وقت بھی وہی ہونا چاہیے جیسا کہ حدیث کے ایک ٹکڑے سے پتہ چلتا ہے ہم اس حدیث کو تفصیل کے ساتھ آئندہ ہم ذکر کر رہے ہیں انشاءاللہ۔ اس ٹکڑے کو حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس بیان کو آپ دیکھیے حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں فخرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدا حاجب الشمس سورج کا جب ایک کنارہ ظاہر ہو گیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس نماز کے لیے عیدگاہ نکلے اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ نماز کا وقت بالکل صبح ہی شروع ہو جاتا ہے سورج کے نکلتے ہی نماز کا وقت شروع ہو جاتا ہے لہذا عیدین کی مشابہت کی وجہ سے اس وقت ہی نماز کو ادا کرنا چاہیے امام ابن قدامہ رحمہ اللہ اپنی مشہور کتاب المغنی میں فرماتے ہیں کہ نماز استسقہ کا کوئی وقت متعین نہیں ہے یہ نماز جب چاہیں آپ ادا کر سکتے ہیں سوائے ممنوع اوقات کے کیونکہ یہ بہت ہی وسیع ہے وسعت ہے اس کے اندر لہذا ممنوع اوقات میں ادا کرنے کی ضرورت نہیں ہے باقی تمام اوقات میں یہ نماز ادا کی جا سکتی ہے جیسا کہ حدیث عائشہ میں اس کا ذکر وارد ہے لیکن بہتر یہ ہے کہ انسان یعنی عیدین سے چونکہ مشابہت دی گئی اس وجہ سے اسی وقت میں نماز پڑھے اور زوال آفتاب کے بعد اس نماز کا وقت ختم ہو جاتا ہے اس بارے میں علماء نے اختلاف کیا ہے لیکن اکثر علماء نے یہ بات لکھی ہے کہ اس کا وقت ختم نہیں ہوتا ہے بلکہ انسان اگر بعد میں بھی پڑھنا چاہے تو یہ نماز ادا کر سکتا ہے اب ہم آتے ہیں نماز استساں کا طریقہ کیا ہے نماز استسا کا حکم کیا ہے نماز استسا کا وقت کیا ہے ان دونوں مسئلوں پر بات کرنے کے بعد ہم یہ ذکر کرتے ہیں کہ نماز استخقہ کے آداب کیا ہیں نماز استخقہ کیسے پڑھی جائے گی چنانچہ سنن نبی داؤت کتاب وصلاط کے اندر یہ تفصیلی حدیث موجود ہے اور علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے اور اروا الغلیل کے اندر تفصیلات دیکھی جا سکتی ہیں یہ تفصیلی حدیث میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے فرماتی ہیں کہ لوگوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قہد سالی کا شکوا کیا چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی شکایت سننے کے بعد ممبر لانے کا حکم دیا اور عیدگاہ میں ممبر لے کر کے تمام لوگ صحابے کرام پہنچے اس کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ فخرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حین بدا حاجب الشمس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت نکلے جب سورج کا کنارہ ظاہر ہو چکا تھا سورج ظاہر ہو چکا تھا آفتاب طلوع ہو چکا تھا اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکلے گویا کہ یہی وقت ہے اصل نماز استخق کا اسی وقت نماز استشقا ادا کی جانی چاہیے فقا علی المنبر فکبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دن نکلے اور اس کے بعد منبر پر بیٹھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تكبير بيان الله كي کی حمد بیان کی اس کے بعد اپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں سے مخاطب ہوئے اور اپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انکم شكاؤتم جد المطر فر عن ابان زمانکم واستئخار المطر عن ابان زمانه عنكم وقد امر الله عز وجل ان تدعوه ووعدكم ان يستجيب لكم في اپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا پڑھی. حضرت عائشہ کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تم نے قحط سالی کا مجھ سے شکوہ کیا اور بارش نہ ہونے کی شکایت کی چنانچہ اللہ سبحانہ و تعالی نے تمہیں حکم دیا ہے کیا حکم دیا ہے اس بات کا حکم دیا ہے کہ تم دعا کرو اور تم سے اس نے قبولیت کا وعدہ کیا ہے یہ وعدہ کیا کہ اللہ تعالی تمہاری دعا کو قبول کرے گا چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا فرمائی الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین لا لَ اللہ یّف علما یرید اللہ مََََََََََََََََََََََ طلّہ لََ الَ طغنی الفقرا انضل عليین الغیف و جا الما انزل تلََََََََََََََََََََقوطَ و بلاغَن الہين اللہ كے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی کہ تمام تعریف اللہ سبحانہ و تعالى كے ليے جو اس کائنات کا رب ہے اور وہ بہت زیادہ رحم کرنے والا بہت زیادہ کرم کرنے والا ہے یوم جزا کا مالک ہے لا الہ الا اللہ اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں وہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے انت اللہ اے اللہ تو ہی ہمارا پروردگار ہے تو ہی ہمارا اللہ ہے لا الہ الا انت تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں انت الغنی ونحن الفقراء تو مالدار ہے اور ہم فقیر ہیں ہم محتاج ہیں تو غنی ہے تمام چیزوں سے بے نیاز ہے لیکن ہم تیرے محتاج ہیں انزل الغیث ہم پر باران رحمت کا نزول فرما ہمارے اوپر رحمتوں کی برکھا نازل فرما بارش نازل فرما و جال ما ان کو بلاغن اور اسے طاقت کا مظہر اور ایک وقت کے لیے مقصد کے حصول کا ذریعہ بنا دے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ دعا فرمائی حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں کہ پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ اٹھائے فلم رفتا ابتح آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل ہاتھ اٹھائے ہوئے تھے یہاں تک کہ آپ کے بغل کی سفیدی ظاہر ہونے لگی اتنے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھا دیا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پشت مبارک لوگوں کی طرف کر لی اور چادر کو پلٹ دیا وَهُوَ رَافِعُنْ وہ اپنے ہاتھ کو اٹھائے ہوئے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر لوگوں کی طرف متوجہ ہوئے فصل قاتین آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور لوگوں نے دیکھا کہ بادل آیا اور بجلی آئی کڑک پیدا ہوئی اور بہت ہی تیزی کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام پر بارش ہونے لگی پھر اس کے بعد اتنی بارش ہوئی کہ سیلاب آ گیا حتی سالت السیول الیل کنی فلم کنیکنبی صلی اللہ علیہ وسلم حتی بدت نواجزو۔ یہاں تک کہ دیکھا کہ لوگ بھاگنے لگے کچھ ایسی جگہیں تلاش کرنے لگے جس کے ذریعے سے وہ بارش سے بچ سکیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ منظر دیکھا اور آپ اتنی زور سے ہسے کہ آپ کے داد ظاہر ہو گئے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ کل شین قدیر و انی اللہ و رسول میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے اور میں اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں حضرت عائشہ کی اس طویل حدیث سے بہت ساری باتیں ہمیں سیکھنے کو ملتی ہیں بہت ساری باتوں کا استفادہ ہوتا ہے ان باتوں کو ایک ایک کر کے میں آپ کے سامنے بتاتا ہوں سب سے پہلی چیز یہ کہ جب قحط سالی ہو تو نماز استثقہ یہ مسنون اور مشروع عمل ہے اور جیسا کہ میں نے بتایا کہ لازمی طور سے نماز استثقہ ادا ہونی چاہیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا شعار اور مومنوں کا شعار ہے دوسری بات یہ پتہ چلی کہ نماز استشقہ عید کی طرح سے ادا کی جائے گی اس لیے کہ عید نماز استخقہ کو عید سے تشبیح دی گئی اور تیسری بات نماز استشقہ عیدگاہ میں ادا کی جائے گی حرمین شریفین اس سے مستثنہ ہیں کیونکہ وہ ایک اجماعی مسئلہ ہے حرمین شریفین اپنے تقدس اور حرمت کی وجہ سے اس مسئلے سے مستثنا ہے ایک بات اور پتا چلی کہ اگر ممبر لے جا سکتے ہیں تو ممبر بھی لے جایا جانا چاہیے اور بغیر ممبر کے بھی نماز درست ہوگی ایک بات یہ پتا چلی کہ پہلے دو رکعت نماز ادا کی جائے گی جس طرح سے عیدین میں ادا کی جاتی ہے پھر اس کے بعد خطبہ دیا جائے گا خطبہ نماز سے پہلے بھی ہو سکتا ہے اور نماز کے بعد بھی ہو سکتا ہے لیکن زیادہ تر علماء کا یہ ماننا ہے کہ خطبہ نماز کے بعد ہونا چاہیے کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حادیث میں اس نماز کو عیدین کی نماز سے تشبیح دی اور عیدین کے اندر خطبہ نماز کے بعد ہوتا ہے نماز استثقہ کا کوئی خاص وقت متعین نہیں لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کس وقت پڑھی یہ زیادہ اہم ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورج نکلتے ہی یہ نماز ادا کی تو یہ وقت نماز استثقا کے لیے بہترین وقت ہے البتہ دیگر اوقات میں بھی ادا کی جا سکتی ہے جیسا کہ علماء کی تصریحات ہم نے شروع میں ذکر کیں البتہ ممنوع اوقات میں اس نماز کو ادا کرنے سے احتیاط کرنا چاہیے اس دن زیادہ سے زیادہ توبہ و استغفار کرنا چاہیے اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ زیادہ سے زیادہ توبہ و استغفار کرنے کی ضرورت ہے مختلف دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بہت ساری دعائیں اس حوالے سے سکھائیں اور دعا کرتے وقت ہاتھ اتنا بلند ہو جائے کہ بغل کی سفیدی دکھ جائے یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اور دوران دعا درمیان میں امام کی پشت مختدیوں کی طرف یعنی قبلہ چینج کر لے اور اپنی چادر کو ایک طرف پکڑ کر کے اس کو پلٹ دے چادر یہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کا طریقہ ہے یہ چند باتیں اور چند مسائل اس حدیث سے ثابت ہوتے تھے اب ہم کچھ اور مسائل کی طرف آگے بڑھتے ہیں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ نماز استسقا کے لیے کوئی اذان اور کوئی اقامت نہیں کہی جائے گی جیسا کہ صحیح بخاری میں عمل صحابہ سے وارد ہے صحیح بخاری ابو ابوال کے اندر اس کی تفصیل موجود ہے اس کے اندر ہے کہ حضرت عبداللہ ابن یزید الانصاری اور ان کے ساتھ حضرت برائے ابن اعظم اور حضرت زید ابن ارقم رضی اللہ عنہ مجمعین نکلے انچے ان لوگوں نے استسقا کی نماز پڑھی بلا کسی ممبر کے اور استغفار کیا پھر دو رکعتیں نماز پڑھیں اور اس میں زہری قرات کی اس سے پتہ چلتا ہے کہ زہری قرات کی جائے گی ولم یو ولم یوقم یہی ہمارا استدلال ہے کہ نہ تو اس میں اذان ہوئی اور نہ ہی اقامت ہوئی تو استقاع میں نہ اذان کی جائے گی نہ ہی اقامت کی جائے گی اسی طرح سے ایک مسئلہ اور اور یہ بات آ چکی ہے کہ نماز استخقہ نماز عیدین کی طرح سے پڑھی جائیں گی یہ تشبیح خود احادیث کے اندر وارد ہے جیسا کہ حضرت عبداللہ ابن عباس کا خود بیان ہے اور یہ سنن ابی دعوت کتاب وصلاط اور سنن ترمیزی کے اندر یہ حدیث موجود ہے اور علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہایت سادگی اور توازوں کے ساتھ نکلے یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسلح عیدگاہ تشریف لائے ممبر پر بیٹھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلسل دیر تک دعا کی بہت دیر تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے رہے اس کے بعد حدیث کے الفاظ ہیں سم مسلّہ رقاتعینی کما یو فی العید آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو رکعتیں نماز پڑھیں اور ایسے پڑھیں جیسے عید کی نماز پڑھی جاتی ہے تو یہاں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ دو رکعتیں جو نماز ادا کی جائیں گی بالکل اسی انداز سے ادا کی جائیں گی جیسے عیدین کی نماز ادا کی جاتی ہے اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس میں تشبیح دی ہے اور ایک بات اور کہ نماز استخا یہ عیدگاہی میں ادا کی جائے گی کیونکہ ایک تو یہ کہ نماز عید سے اس کو تشبیح دی گئی اور اس کے علاوہ احادیث کے الفاظ سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو لے کر کے عیدگاہ گئے بار بار اس طرح کے الفاظ آتے ہیں علیہ آف المسلّ یعنی مسلّہ میں ممبر لے جایا گیا حت اطلمسلّّہ خرج الا المسلّّہ صحیح ہین دعوت ترمیزی وغیرہ کی روایتوں کے اندر اس طرح کے الفاظ بار بار وارد ہوئیں کہ عیدگاہ میں آپ نے نماز پڑھی عیدگاہ میں آپ تو ان تفصیلات سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ نماز استھا بھی عیدگاہ میں پڑھی جائے گی لیکن کبھی ایسا ہوتا ہے کہ حالات ایسے بن جائیں کہ نماز استسخا مسجد میں پڑھی جائے کچھ حالات ایسے بن جاتے ہیں چنانچہ امام بخاری رحمہ اللہ نے باقاعدہ باپ قائم کیا باب الاستقا فی المسجد الجامع یعنی استخا جامع مسجد میں بھی پڑھی جا سکتی ہے تو اگر حالات کچھ ایسے ناگفتہ بے بن جائیں جس کی وجہ سے نماز استھکا کی ضرورت ہو جیسے کورونا کے حالات تھے اور اس طرح کے دیگر حالات تو آدمی مسجد کے اندر بھی یہ نماز ادا کر سکتا ہے نماز استثقہ کے لیے کیسے نکلیں گے کیا طریقہ ہوگا نماز استخا کے لیے کیسے نکلیں گے اس کی تفصیل اس سے پہلے والی حادیث کے اندر ہم نے ذکر کر دی ہے کہ خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متبدیلن متواز عین آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہایت سادگی کے ساتھ نہایت عاجزی کے ساتھ اپنے آپ کو متوازے ظاہر کرتے ہوئے اپنے آپ کو کمتر اور حقیر ظاہر کرتے ہوئے کوئی آدمی اگر جاتا ہے تو یہی دراصل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کا طریقہ ہے ایک مسئلہ آخر میں جس کی وضاحت ضروری ہے وہ یہ کہ کیا نماز استسقاء ایک بار پڑھی جائے گی یا بار بار پڑھی جائے گی تو نماز استسقاء ایک بار بھی پڑھی جا سکتی ہے اور بار بار بھی پڑھی جا سکتی ہے اگر ضرورت ہو تو پھر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ایک ہی بار پڑھی تو اس کا جواب یہ کہ پہلی ہی بار میں اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کر لی تو بار بار پڑھنے کی ضرورت باقی نہیں رہتی تو اس لیے اگر کچھ لوگ نماز استھا بار بار پڑھنا چاہیں تو ایسا سنت کے خلاف نہیں ہے کیا جا سکتا ہے بلکہ یہ ممدوح اور قابل ستائش عمل ہے نماز استھا استخا طلب کرنے کے لیے نماز استخا یہ بہت اچھی چیز ہے ضروری ہے لیکن اگر امام خطبے کے دوران بھی نماز استخا کے لیے ہاتھ اٹھا کر کے دعا کرے بارش کے لیے تو یہ بھی سنت سے ثابت ہے لہذا پتہ چلا کہ نماز استسقہ کے ساتھ ساتھ بارش طلب کرنے کے لیے امام خطب جمعہ کے دوران بھی اگر دعا کرے تو انشاءاللہ یہ بھی کافی ہوگا یہ ان تمام تفصیلات کے ساتھ ہم اپنی بات کو یہاں پہ مکمل کرتے ہیں اور نماز استسقہ کے تعلق سے جو باتیں کتاب و سنت میں مذکور ہیں ہم نے کوشش کی کہ ان تمام کو اختصار کے ساتھ بیان کر دیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ مولا ہمیں کتاب و سنت کے مطابق عمل کرنے اور ان نوافل اور سنتوں کو اسی طرز پر ادا کرنے کی توفیق ادا فرمائے جس طرز پہ اللہ کے رسول اور آپ کے اصحاب نے ادا کیے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں اس نمبر پر کال کریں